آج کا سوال، اگر اللہ نہیں چاہتا تو مشرک اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، نہ وہ اور نہ ان کے باپ دادا، یہ کس کے الفاظ ہیں؟ آپشنز ہیں، اے مشرکوں کے، یہ ان کا بہانہ ہے، بی مومنوں کے، سی نبیوں کے، ڈی دین کے علماء کے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا جب کھیتی سے فصل کاٹی جائے یا درختوں سے پھل اتارے جائیں تو صدقہ دینا فرض ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے، اے ہاں، یہی تو زکات ہے جو پیداوار سے ہی دینا چاہیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔